میں بہت مشکل میں پڑ جاؤں گا, بہت تکلیف میں. آپ کو تو خوش ہونا چاہیے, آپ کی اولاد کو اس تکلیف سے نجات مل رہا ہے. کیوں بلایا مجھے؟ میں تم سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگنا چاہتا ہوں. جو میں نے ظالم کے ساتھ کیا اس کی سزا تو مجھے ابھی کچھ دیر میں موت کی شکل میں مل جائے گی, لیکن اگر تم نے مجھے معاف نہیں کیا تو میں کبھی بھی سکون بھی نہیں آ پاؤں گا. چلو جی ٹائم ہو گیا, کہاں ہے آپ؟